التماس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة. کوشش کرو آمین سارے صاحبان. آمین آکھو. آقا جلدی تشریف گھنا. من سات لیل من نهار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عینن حتا تسکنہ ارزکا توان و تمت آہو فیہا طویلا. ادرکنی فی سبیل اللہ یا صاحب الزمان ادرکنی فی سبیل اللہ. اللهم صل علی محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد. جتنا تھوڑے ذہن دے وچ آل محمد دی عزت مقام آبرو بلند ہے اتنی بلند صلوات تلاوت. تھوڑی جتنی ایک مہربانی کرو چا جڑے ہی پاسو میرے بھرا بزرگ بیٹھے ہیں بابا اٹھی کے تساں ایتھے سامنے لگے ہو انہاں جگہ ساری خالی پئی سارے اٹھی ہو بابا تسیں اٹھی پو ایتھے لگے ایتھے سامنے لگے اگا لگے یہ جگہ خالی پئی تساں جڑے پیچھے بیٹھے ہوئے بابا تسیں کوشش کرو جا تھوڑے تھوڑے اگا تھی بانی مجلس دا کم میں صفے عذاب چھاونا ذاکرین کو سلمانا انہوں نے اتنے ذاکر سلمائن اس ٹائم مجمع میں نے خیال ہے تھوڑے تھے ذاکر میری پاک سین دے دھیر پہنچ پڑھن والے دا تعلق ہوندے ہیں سامعین نال جدا سامعین کھلے چہرے نال سلوات بھی نہ پڑھیں تو پڑھن والا کیا پڑھے کوشش کرو سارے صاحبان اونچے آواز نال سلوات مجلس حالیں تو ہن شروع پہ تھی حالیں تو مجلس دا آغاز بھی ہن پہ تھی پتہ نہیں کتھوں ذاکرین سفر کر کے جناب دی خدمت وچ پہنچے میں بسم اللہ کریں اللہ مولا تو سلامت رکھے اس ذات واجب نے چند ای ہو جائیں فرشتے بنائیں جو ایک ایک فرشتے دا ملک دا کئی کئی ہزار ہاتھ بڑھائے تے ہر اس ہاتھ دیاں کئی کئی ہزار انگلیاں بڑھائیں یقین منو معصوم فرما رہے ہیں کہ جدن تساں ساری ذات دے اتے کھلے چہرے نال سلوات پڑھ دے ہو ہزاراں انگلیاں ایک ایک ہاتھ دیاں رکھن والے فرشتے تورا ثواب شمار نہیں کر سکتا موجود میرے مراج موجود ہیں سارے مہمان بھی موجود ہیں بھائی ملک بلال شہن رٹا سے کوشش کرو آخری سلوات رل کے پڑھو اللہم من الشيطان
الكريم أبلكا سمع محمد سهر دي جاتے اکبر دي کھڑا
بابا اللہ تواری ہائے قبول کرے وڈا امیر ہے او بندہ جن دی ہائے نہیں تھئی میں بسم اللہ کراں ایو منظر دے مولا آنسو قبول فرما بھیج دیو بابا سائیں جڑا نکھری کن مضمون میں اوکھا شروع کر کھڑا تائیں میں فقط مصائب پڑھن دا میں ہاتھ بندا جڑے میرے بھرا پچھا بیٹھے ہوئے میں ہاتھ بندا تھوڑا مہمان اگو ساری جگہ خالی پئی ہے این اتھا ہی آدھا لجھات سارے لگے تو سارے کو ایمیں سمجھا کہ کرو جو تو سا بہتر جنازے جرو رہا ہے اتھا گھا لگیا وہ جڑی جگہ خالی پئی میرے مرشد دی تصویر موجود ہے بھئی غلام مصطفیٰ خان قبلہ کربلائی سے اور میری اپنی بھی کوشش ہوندی ہے جو میں غلام باز جی میں زیادہ سائیں دیاں کتاباں دے وچ پڑھدا مخدوم سائیں جعفر الزمان بسم اللہ دا سباب ہوندا اپنی کتاب مجالس المنتظرین وچ لکھدن دا محرم کربلا ترائے مرتبہ میرے آقا حسین دے چہرے تے موت دی زردی آئی اللہ ہے قبول فرمائے اللہ ہے قبول فرمائے اے میں حق بندا نا جی میں ہن سنی ہے کیتی میں بسم اللہ کراں پہلی دفعہ تڈا آئیے پہلی مرتبہ اور تریہاں مرتبہ سردار جی اللہ تعالیٰ تو کو سلامت رکھے اللہ بیٹے دی زندگی لمبی کری می سمدے اللہ درجات بلند کرے اور اللہ بانیان دے جملہ مرحومین دے درجات بلند کرے پہلی مرتبہ تدہ آئیے جدہ میرے آقا نے اپنے نانے دیا شکل والے کو میدان دو ٹورے دو جی دفعہ تدہ چہرے دے ہوتے موت دی زردی آئیے جدہ لڑتا ہویا علی اکبر آئے آدھن بابا میں کو پیاس کھا دے گی اللہ ہے قبول فرمائے اللہ ہے قبول فرمائے تریجی مرتبہ تنا چہرے تے موت دی زردی آئی جنا آقا علی اکبر دی لاش دی کربلا دا وید شہید ہے شہزاد علی اکبر جن دی تیاری تے بیبیاں پتھراں نال ماتم کی اللہ تعالی ہے قبول فرمائے میرے اسے دی ہنجوں کافی ساری آ گئی ہیں یقین منائے میں مطمئنہ میری پاک سین بی بی پاک تھوڑے اتر راضی ہوئے ماتمی ہو زیادہ رو پیو پتر دنال 18 ودے کی تھے دکھائے میرے پاس ہے کتنے ودے 18 لیکن میرے سائیں نے میرے مرشد نے اپنی کتاب دے اندر لکھے 36 ودے کی تھے حسین علیہ السلام نے شہزاد پاک دے نال لیکن جمن شاہ لے میں ادا 36 9 18 9 ودے بھاویں ہزاراں ہو میں نہ علی اکبر سونا جو ڈھے آئے میں نو کرا میں نو کرا میں بسم اللہ کرا جوانی نصیب ہو میں میرے آقا میں ٹورے نہ بس صدقے میں نہ آئی میں ٹورے نہ بس صدقے میں نہ آخری مرتبہ کھانے جو ان ترمائی نہ سڑے ساتھ جمن شاہ لیو شہزاد پاک نے اکاب نامی گھوڑے دی واگر چھڑیاں شہزاد پاک نے گھوڑا ٹوریا حسین ٹورنا شروع کیتا شہزاد پاک نے گھوڑا تیز ٹورے حسین تیز ٹورن شہزاد پاک نے گھوڑے کو تیز دوڑائے میرے آقا میرے مرشد نے ابا کمر نال بدھیے تلہ نے کیا دن تراب میں کو پہچان میں ابو تراب کا پتر آفرین آفرین میں لو کر میں لو کر میں نے قدم ہے جو نکلوان
میں نوکر بابا میرے قدم ہیں جو نکل وان ہی انہیں شکل والا دنیا تے نہیں آمڑی نہ لکھائے سجے کھبے نہ لکھائے میں نے پاسے لکھائے میں کربلا دے یعقوب دا یوسف پڑھنا چاہنا سچ آ کے دیکھے میرے پاسے مولا آنسو قبول فرمایا میرے آقا جھن پوے نا قبلہ وات اٹھی کے بھج پوے نا ول جھن پوے نا ول اٹھی کے ابالے دوڑ پوے نا جھن دا ڈٹھا تا ہر کہیں لیکن جیویں کردگار وفا میرے غازی شہنشاہ مولا اٹھے نا ان کہیں نہیں ڈٹھا اچھے جائے جبے تے آ چڑھن تے آدھن ایلی اکبر گھوڑا روک میں جو دیکھ میں کہوں نا چاچا ہی وے استاد بھی ہی وے فرمینن واگا روک پچھا دیکھ قرآن جھڑتا آدھے کیا بات ہے کیا بات ہے پچھا دیکھ قرآن جھڑتا آدھے اتھا ہی انیسے سرے کی ارشاد عباسی نظر حسین جھنڈیر نے کلم اٹھائی لیکن جناب عباس اچھے جن جبے تے آ چلن کیسے ادب نہ لکھن والے لوگ ہیں آدھن علی اکبر تو ہیں سکفی افق دا نجم سہر وہ چرخ اسلام دا چلنے تو پتر سوار ہیں گھوڑے تے وہ پیدل وچ بر بننے رو رو کے پیدل تینا باہر شباب بلا رہے تے پی روان دا تروڑ دے بننے گھوڑے ہی رو تے روک مانے بچنا میرے پیر دا ڈھلیا سر آفرین آفرین میں نو کرا میں نو کرا میں نو کرا بڑی عبادت ہو گئی میرے اس لیے بس ماتمی ہوں زادارو میں بسم اللہ کرا بس میں تھا ہی وائن چکرا ممبر اپنے بزرگاں بھراواں دے حوالے کر دے ماں کربلا دے میدان بھائی جان شہزادہ پاک آئے میں مجلس سن دا ودا امی اس نے بڑے آغا حسین بکر والے تے حاجی ناصر عباس نو تکوی او جملہ پڑھ دے رہ گئے آمین آکھو چاہ جو اللہ انہوں سیت دے بشہزاد پاک نے جنہیں اجازت منگی ہے نا بابے تو کیڑے رنگ نال منگی آنے آکھا نے بابا جڑے مالی باغ لینے سارے پودے پھل دے میرے آقا نے فرمایا میرا لال کئی کئی نہیں پھل دے تھوڑے بچڑے جی میں تھوڑے پتر جی میں بابا بات مالی اندر کی میں نپ دیئے حسین فرمیدن میرے لال بات جی میں نپ دیئے جی بھینے قدمہ دے ہاتھ لا کے آدھن بابا بات جی میں نپ دیئے کہ بھا میں ٹرہ بہنا لاندے ماستے بہت سارے کے آدھے پڑھو دن ہے اکبر ادا کہیں سکھائے بس ماتمی ہو زیادہ رو میں نوکر بابا میں نوکر بابا بڑی عبادت ہو گئی میرے حصے دی زندگی ہوئے دی شان دی زہیب دی اللہ انہوں کو وزدہ رکھے سلامت رکھے شہزادہ پاک میدان آئے پڑھا چاہ شہزادہ پاک دا لانا پڑھا لانا شہزادہ پاک میدان آئے فوجہ نسین ادھن کھڑ کے لڑو تو سم بیوارے سمجھے میری بھکریاں دے خیمے پھول مارے آئے ایک لانتی اگا ودے آئے آو لگے آو لگے آو بسم اللہ آدھائی اکبر تو جان ودا کرے نئے تریاں بھوپیاں دے خیمے کو پانی لگے سرمان میں نہیں نیا ایک منظر بلند کرے پاک نے مڑ کر جائے حسین دلانا توئے پھول مارے او جب منشاد ماتمیوں میں مر من آگری گل میں نہ کرا چاچا حاشم خان کربلا دے میں نہ نتنے شہید ہیں کوئی گھوڑے تو سجے جھڑے آئے کوئی کھپے وائے دلی اکبر ہے جڑا گھوڑے دی گردن تے جھڑے آئے حقل مار کے آدھن اکا میں کو خیمہ دے نیڑے گھنجول میرا پیو ضعیف ہے
اچانک بجھے کوکائی بابا ہو گئی میرے حصے دی عبادت میں مطمئن نہ ہوں مطمئن عزادار و ادب نال سن کر ہون والے ہو کربلا دے میدان ایکیوں نے کمینا آیا ہویا جڑ تر کے سے ترائے پھل ہیں پھلا کھا جنہاں دا استعمال بھائی محسن رضا انساناں دیاں جنگاں وچ ممنوع آئی حال کے جورے مانا لگ دائی یہ غازی دا علم ہے منون کتاب دی روایت پیا پڑھ دا جنہ دا استعمال اگر بھائی سفدار کر بلائی انسان دیا جنگانی کی تمنیا تا جورے مانا لگ دائی پہلی جنگ کر بلا جتا ہی نا مل جیڑے سمجھ گئے انہوں نے دی آئیت ہے جیڑے سمجھ گئے انہوں نے دی آئیت ہے یہ ایک پھولی مارے شہزاد علی اصغر مارے آئے میرے مولا باس دیا کھیج او آئے ہی نہیں او بندہ جدا سینے تیرا ہوئے جب منشارے او تریجا مارے آئے حسین دی پیشانی مارا قدرے جدا غریب ایلی اکبر دے کول ہے ماتمی او دادا روئی پھول مارے آئے پیشانی جلگ گئے آدھر میرے اللہ کو دیا بھار چوارنے چوار میں نوکر بابا میں نوکر بابا جدن بھی کلاو کلاش کچھ آیا ونی یا زخمی چار پائی تے چایا ویند ہے کتنے بندے چینے دیٹھ منٹ میں نے پاس رکھا ہے میرا بھراد ہے کم از کم چار چار تو ہوندن تنال چار سو بندہ بیا ہوندن ہر ترائے قدم دے بعد آدھے میں کچھ آمڑے مدد تھک مو نہیں آیا او بندہ جمن شالیو جنا حسینے تیرا آوے کلا زخمی بٹھڑا پیوا نو لکھا حسدہ بدہا جمن شالیو بچڑے کو ہاں للی بدہا رو رو کے آدھے میں کون لوگو بھائی غلام مصطفیٰ تو سنبانی ہو میرے بھراؤ تو دی محبت اترامی جی گاؤ کھڑی مہین کرینا تو جمن شاہل یوزا کریم علماء خانی پردن بھائی بلال جو حسین علیہ السلام علی اکبر کو چاہے ستا خیمے کھلنائے اللہ ترجات بلند کرے آگا نسیم صاحب دے اوپر دے آئین غریب بچے کو چاہے آئے عمر بن سعد خیمے دے بوئے سر تو ماما لائے آدھے لانتی بہرا اے کتا بہرا اے آدھے کچھ آردھے دولے آدھے تیرا پترے آدھے تکوائلی اکبر دا خون ماف کرے دا جے میرے نالوات آتھا ہے او میرے لارد پال او میری آلیہ دی چادر دلہ ہے او میری آلیہ
ਪਵੇ ਕੇ ਲਾਰੇ ਮਜਲਿਸ ਸੁਣੋ 8 ਮਈ